100 उलमा सरकार गौस पाक के कदमों के नाज पर। मजरस बिन निहान ने बयान किया, बगदाद मुकद्दस में एक 100 उलमा बरगजी इम्तिहान में आपकी मजलिस वास में गए और हर आलिम ने अपनी धुन में एक मुश्किल से मुश्किल मसला सवाल करने के लिए रख दिया। लेकिन जिस वक्त सरकार बगदाद वास की कुर्सी पर रौनक अफरोज हुए तो कल्ब इश्क के आपसे कोई सवाल करे, आपने थोड़ी देर के लिए सर झुकाकर मुकाबरा फरमाया, फिर यकायक आपके सीने से एक तजल्ली नमूदार हुई और वो बिजली की तरह कूदकर तमाम उलमा के सीने में पेबस्त हो गई और सब के सब चीखें मारकर रोने लगे, कपड़े फाड़ने लगे और अपनी अपनी पगड़ियों को फेंक कर बरहना सर कुर्सी की तरफ दौड़ पड़े और अपना अपना सर गौसे आजम के कदमों में डालने लगे। फिर हुजूर गौस पाक ने हर एक को और अपने सीने से लगाकर उनके मसाइल का जवाब देना शुरू किया, यहाँ तक कि हर एक के सवाल का जवाब पूरा हो गया और सब सुकून के साथ बैठ बैठकर वाज सुनने लगे। मजरस इब्ने निभान कहते हैं, वाज खत्म होने के बाद में उन उलमा से मिला और दरियाफ्त किया कि तुम्हारा क्या हाल हो गया, तो उन लोगों ने बताया कि जैसे ही हम सवाल की नियत से मजलिस में हाजिर हुए तो अचानक एकदम हमारा सारा इल्म ही सलब हो गया और हम अपने इल्मी कलाम के सवाल पर बेकरार होकर बिलबिला उठे। लेकिन जैसे गौसे आजम ने हमको सीने से लगाया तो हमारा सारा इल्म वापस हो गया, बल्कि इस तरह ज्यादा शरे सदर ज्यादा हो गया कि हुजूर गौसे आजम के जवाबों से हमारे बंद दरवाजे खुल गए और हम उमूल से मालामाल हो गए। फरमाया कि जिस सरकार गौस पाक के इल्म का ये हाल है कि दिलों के खतरात पर मुताल्ला है, तो फिर नबी के इल्म गैब की वसाअत का अंदाजा लगाएं। और जब सरकार गौस के इख्तियार का हाल ये है कि इल्म सलफ करके वापस कर देते हैं, तो फिर मालिक कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इख्तियार का क्या कुछ हाल होगा। सच है, मालिक कौनैन है गो पास कुछ रखते नहीं, दो जहां की दौलतें हैं उनके खाली हाथ में। इबादत व रियाजत व मुजाहिदे, उलूम ज़ाहिरिया की तहसील व तकलीम और उलूम बातनी की तहसील का आगाज करके मबजूल इबादत व रियाजत के दुश्वार गुजार सहारा की तरफ तवज्जो मबजूल फरमाई। चुनाचे शहर से निकलकर इराक के वीरानों में तन्हा जिंदगी गुजारने लगे ताकि कामिल यकसुई हासिल हो सके। आपने जूं ही मुजाहिदे नफ्स की जिंदगी शुरू फरमाई, शुरू ही से फजले रब आपके शामिल हाल रहा। हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम भी आपके हमरा हुए, लेकिन आपने उनको पहचाना नहीं। यहाँ तक कि हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम ने जाहिर होकर ये अहद न ले लिया कि आपने उनकी मुखालफत ना करेंगे और ये अहद लेकर आपने उनसे कहा, यहाँ बैठ जाओ और मेरे आने तक यहीं रहना। हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम पूरे 1 साल भर के बाद वापस तशरीफ लाए और फिर यही कहकर इसी तरह 3 साल गुजर गए। हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम हर साल आते और यही हिदायत देकर चले जाते। इन 3 साल में दुनिया की बहुत सी ख्वाहिशें अजीब अजीब तरह से आपको अपनी तरफ लुभाती रहीं, मगर अल्लाह तबारक व तआला का फजल व करम शामिल हाल रहा। दुनिया और आसाइश की दुनिया की कोई भी कशिश आपको अपनी तरफ माइल न कर सकी। 3 साल की इस मुशक्कत के बाद आपने अपनी नफ्स को मुशक्कतों कुल्फतों में मुब्तला किया। चुनाचे 1 साल तक आपने पानी नहीं पिया, सिर्फ जंगल में पत्ते साग और घास खाकर गुजारा करते रहे। फिर 1 साल महज पानी ही पिया और खाया कुछ नहीं। तीसरे साल में आपने ना कुछ खाया और ना कुछ पिया और ना ही 1 मिनट को सोए। तीनों चीज़ों से नफ्स को महरूम रखा। इसी ज़माने में कि हज़रत शेख जीलानी इबादत व रियाजत और मुजाहिदात की जानगा इसलिए मरहले तय फरमा रहे थे कि शैतान की फरेबकारियां बुझने वाले शमा की लौ की तरह भड़की। अब तक शैतान आपसे पे दर पे शिकस्त खा चुका था और किसी मरहले पर भी आपको किसी फरेब में भी बुलंद न कर सका और अब की आप बुलंद से बुलंद रूहानी मंजिलों पर फाइज होते जा रहे थे। आपकी इस तरक्की को वो बर्दाश्त न कर सका और आपके खिदमत में खरीउल मंजर बदबूदार शख्स की सूरत में आया और कहने लगा, मैं इब्लीस हूँ, मुझे और मेरे तमाम गिरोह को आपने अजीज कर लिया है। मैं अपनी सारी वसवसा कारियाँ फैला चुका हूँ, मगर आपके कदम राहे तौहीद से नहीं डगमगाए, इसलिए मैं अपनी हार मानकर आपकी किस्मत में रहना चाहता हूँ। हुजूर गौस पाक ने फरमाया, मैं तुझसे अब भी मुतमईन नहीं हूँ। तेरी ये गुफ्तगू तो बराए खुद एक सिराते मुस्तकीम है जिसमें तू मुझे मुब्तला करना चाहता है ताकि मेरे कदम सिराते मुस्तकीम से हट जाएं। आपका ये जवाब अभी ख़त्म भी ना हुआ था कि एक गैबी हाथ जाहिर हुआ और इब्लीस के सर पर इस जोर से पड़ा कि वो ज़मीन में धंसता चला गया।
اس کے بعد ابلیس پھر آپ کے پاس آیا۔ اس بار اس کے پاس آگ کے شعلے تھے جن سے وہ آپ پر حملہ کرنا چاہتا تھا۔ آپ نے اس کی تیاری دیکھی تو تاؤس پڑا، وہ چلا گیا، لیکن پھر فوراً ہی آ گیا اور آتے ہی آپ پر حملہ کرنا چاہا کہ اچانک ایک شہ سوار نمودار ہوئے اور انہوں نے شیخ کو ایک تلوار دی، جسے دیکھتے ہی ابلیس غائب ہو گیا۔ اور تیسری بار پھر حضور غوث پاک نے ابلیس کو دیکھا اور اس مرتبہ وہ مکر فریب کا خیال آیا تھا۔ آپ نے بہت دور خائب و خاسر، پریشان و آفت رسید سا بیٹھا ہوا رو رہا تھا، سر پر خاک ڈال رہا تھا۔ آپ نے دیکھا تو کہنے لگا، آپ مجھے کیا دیکھتے ہیں؟ میں تو آپ سے بالکل نا امید ہو گیا ہوں۔ حضرت کی یہ استقامت دیکھ کر اس نے شرک کے خافی بہت سے انتہائی باریک جال آپ کے سامنے پھیلا دیے، لیکن حضرت شیخ کی حفاظت خدا کو مقصود تھی۔ حضرت نے ان میں سے ایک پر بھی توجہ نہ فرمائی، یہاں تک کہ سال بھر گزر گیا اور اس کے پھیلے ہوئے وہ تمام جال بیکار ہو گئے۔ پھر اس نے دنیاوی رشتوں اور تعلقات کے جال پھیلائے، لیکن خدا کے فضل و کرم سے، احسان سے حضرت بالکل اس کی طرف متوجہ نہ ہوئے، یہاں تک کہ ایک سال کے وہ تمام دنیاوی رشتہ داروں، محبتوں اور تعلقات کے جال بھی ٹوٹ گئے اور حضرت شیخ اس معاملے سے بھی معافیت تمام صحیح و سالم گزر گئے۔ ان تمام مرحلے سے گزرنے کے بعد پروردگار عالم نے اپنے فضل و کرم سے آپ پر ان کا باطن منکشف فرمایا تو غور فرمایا کہ اتنی مجاہدات شقہ کے بعد بھی آپ نے اپنے باطن کو بہت سے علائقہ سے آلودہ فرمایا۔ یہ آلودگی انسانی ارادوں اور اختیار کی تھی۔ اس کے بعد آپ نے ایک مدت تک اپنے ارادوں کو اور اختیار کے خلاف جہاد کیا، یہاں تک کہ ماں سوی اللہ کی یہ زنجیر بھی گل گئی اور آپ نے اپنے ارادوں اور اختیار کا وجود و تصور تک بھی ختم ہو گئے۔ پھر آپ نے اپنی نفس کی اصلاح کی طرف توجہ فرمائی، یہاں تک کہ اس کے امراض جاتے رہے، اس کی خواہشات فنا ہو گئیں، اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ اس کا شیطان بھی مسلمان ہو گیا تھا۔ اور اس کے بعد آپ اپنی ہستی سے جدا ہو چکے تھے اور آپ کی ہستی آپ سے جدا ہو چکی تھی، یعنی اب آپ مرد مفرد کے بلند و برتر و عظیم ترین مقام پر فائز ہو چکے تھے۔ پھر آپ نے تقوی و گنا اور مشاہد کی وہ منزلیں طے کی جس میں بہت کم اولیاء اللہ قدم رکھتے ہیں۔ ان منزلوں سے بحسن و کمال گزر جانے کے بعد آپ فکر کی منزل میں داخل ہوئے۔ ان تمام مراحل کی سلطنت عطا ہونے کے بعد آپ کو خدا کی بارگاہ خاص سے روحانی خزانوں کی بے شمار فتوحات ملی، روحانی شرف و علوم اور مقام ابدیت کا اعزاز عظیم عطا ہوا۔ ریاضت و مجاہدات کے یہ تمام مراحل طے کرنے اور ویرانوں کی خلوت اور نشینیوں، سہران واردیوں کے بعد شیخ عالم نے بغداد میں قیام فرمایا۔ رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت۔ ایک دن آپ دوپہر میں مسجد میں سو رہے تھے کہ خواب میں رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی تو آپ نے ارشاد فرمایا، میرے بیٹے لوگوں کو واعظ نصیحت کیوں نہیں کرتے ہو؟ شیخ نے عرض کیا، حضور میں عزمی ہوں، فضائے بغداد کے سامنے کیسے زبان کھولوں؟ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، منہ کھولو۔ شیخ نے اپنا منہ کھول دیا تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن 7 دفعہ شیخ کے منہ میں گرایا اور پھر ارشاد گرامی ہوا، اٹھو، قوم کو واعظ و نصیحت کرو اور ہمت و معزت کے ساتھ لوگوں کو خدا کے راستے کی طرف بلاؤ۔ شیخ فوراً بیدار ہو گئے اور بے حد مسرور تھے۔ اس حالت سرور و خوشی میں اسی مسجد میں نماز ظہر ادا کی۔ نماز کے بعد خود بخود ایک بہت بڑی جماعت شیخ کے پاس آئی اور آپ نے انہیں واعظ و نصیحت کی۔ کچھ دنوں کے بعد شیخ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں دیکھا۔ انہوں نے بھی وہی سوال فرمایا جو حضور نے فرمایا تھا۔ پھر وہی جواب ملنے پر 6 دفعے اپنا لعاب دہن ان کے منہ میں ڈال دیا۔ شیخ نے باادب عرض کیا کہ 7 دفعہ کے بجائے 6 دفعہ کیوں؟ تو حضرت مولا علی نے فرمایا، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ادب و احترام کی وجہ سے اس کے بعد آپ کے دل میں واعظ و تبلیغ کا جذبہ شدت سے موج تھا۔ آپ نے ارشاد حکمت و معدت کے ساتھ تبلیغ کا کام شروع کیا۔ 521 ہجری میں جب آپ پہلی بار منبر پر تشریف لائے تو اگرچہ چند ہی کلمات واضح ارشاد فرمائے تھے، لیکن مخلوق کا یہ حال تھا کہ واضح و حال سے
بے چین و بے قرار ہو گئے تھے۔ رجال الغیب اور جنوں کی حاضری، آپ کا ارشاد ہے کہ میں 25 سال عراق کے جنگلوں میں ریاضت کرتا رہا۔ میں لوگوں کو پہچانتا تھا مگر لوگ مجھے نہیں پہچانتے تھے۔ میرے پاس رجال الغیب اور جنوں کی جماعتیں آتی اور میں انہیں خدا شناسی کا راستہ دکھاتا رہا۔ 40 سال تک میں نے عشاء کے وضو سے صبح کی نماز ادا کی۔ 15 سال تک نماز عشاء میں ایک پاؤں پر کھڑے ہو کر قرآن پاک ختم کرتا رہا۔ میرا ہاتھ دیوار میں گڑے ہوئے کیل کی طرح رہتا تھا تاکہ مجھے نیند نہ آئے، حتیٰ کہ سحری تک سارا قرآن پاک میں ختم کر لیتا۔ سرکار غوث پاک کے بدن پر مکھی نہیں بیٹھتی تھی۔ شیخ ابو عبداللہ محمد بن حضر بن عبداللہ الحسینی المصلی سے روایت ہے کہ میرے باپ نے مجھے بتایا کہ میں شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 13 سال خدمت کرتا رہا۔ مجھے ایک دن بھی نظر نہیں آیا کہ میں آپ کے ناک یا گلے سے پانی نکلا ہو، اور میں نے اس 13 سال کے عرصے میں آپ کے بدن پر مکھی بیٹھی نہیں دیکھی تھی۔ اللہ حافظ۔